السلام علیکم دوستو، میرا نام جنید سعید ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں میری یوٹیوب چینل جنید سعید ایڈیٹر۔ فرسٹ آف آل آپ سب کو میرے طرف سے دل کی گہرائیوں سے عید مبارک، اور جس بھی بندے نے قربانی کی ہے اللہ تعالیٰ ان سب کی قربانیوں کو قبول فرمائیے۔ ہم نے سب سے پہلے یہی کرنا ہوگا کہ جب قربانی کو ذبح کر لی اور اس کی گوشت جو ہے نا وہ آپس میں تقسیم کر لی، فوراً ہی آس پاس میں جس نے بھی قربانی نہیں کی ہے ہم نے سب سے پہلے اس کے گھر پر گوشت کو پہنچانا ہے۔ آج میری سب سے پہلی ایکٹیویٹی یہی ہوگی کہ صبح کی نماز، الحمدللہ اب میں نے وضو کر لی ہے، اس کے بعد ہم نماز کے لیے جائیں گے اور اس کے بعد ہم آپ کو عید کی جو تیاری ہوگی اس میں بھی آپ ہمارے ساتھ جڑیں گے۔ الحمدللہ صبح کی نماز پڑھ لی اور اب عید کی نماز باقی ہے، ہماری عیدگاہ کی نماز 6 بجے ہے اور اس کے لیے میں نے شاور لینی تھی لیکن اب تو بارش شروع ہوئی ہے۔ آپ کو ہم موسم دکھائیں، ماشاءاللہ بہت اچھی بارش شروع ہے، بارش کو انجوائے کرے، اللہ کرے کہ بارش ہے۔ جیسے آپ لوگ ہماری گائے کو دیکھ رہے ہیں بہت انجوائے کر رہی ہے بارش میں، اور ماشاءاللہ ٹک ٹاک بارش شروع ہے، اللہ کرے کہ ہیر ہیر جیسے یہ بارش رک جائے۔ ابھی عید کی تیاری مکمل ہو گئی، اب مسجد میں خطبات ہو رہی ہے، میں جا رہا ہوں۔ میری طرف سے آپ کو اور آپ کی فیملی کو عید کی خوشیاں بہت مبارک ہوں، اللہ آپ کو ایسی ہزاروں خوشیاں نصیب کرے، آمین۔ اللہ کو ابراہیم کی آئی عطا پسند، ہر ایک مسلمان کو رب نے کیا پابند، تا حشر ہے خلیل کی سنت ہمیں نبھانی، خواب تھا جو آیا رب کے خلیل کو، قربان کر رہے ہیں وہ اسماعیل کو، خواب تھا جو آیا رب کے خلیل کو، قربان کر رہے ہیں وہ اسماعیل کو، سمجھے تھے ابراہیم کہ یہ حکم ہے ربانی، سنت ہے ابراہیمی ہے شیوا ایمانی، بس الحمدللہ ابھی سے ہم کال نکال رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھی لگے ہوئے، کال نکل گئی، اب اس کا جو ہے نا آپ دیکھ سکتے ہیں اسے ہم اب لائش نکالیں گے، ماشاءاللہ اجڑی اور جو لائش ہے نا وہ اب نکال رہے، دیکھ رہے کہ اجڑی پر کتنی چربی پڑی ہوئی، ماشاءاللہ میرے ابو کلیجی کی تقسیم کر رہا ہے، اس کے بعد ہم اس کو پکائیں گے۔ الحمدللہ صفائی بھی ہو گئی ہے، سب کچھ ہم نے گھر لے کے گئے، الحمدللہ اب کلیجی پک گئی ہے اور ہم اب اس کو کھائیں گے۔ امید ہے کہ آپ سب نے میری پوری ویڈیو دیکھ لی ہوگی، اب مہربانی کیجئے میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور میں ایڈیٹنگ کی ویڈیو بناتا ہوں، میرے ٹک ٹاک اکاؤنٹ بھی ہے اور انسٹاگرام بھی ہے، ٹک ٹاک اور انسٹاگرام کے اکاؤنٹ میں آپ کو لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ لازمی اس کو بھی فالو کر دیجئے۔ آپ سے نیکسٹ ولاگ میں ملاقات کریں گے، خدا حافظ۔